وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال أقيم الصلاة الصبح فقام رجل يصلي ركعتين فجذب رسول الله صلى الله عليه وسلم بصوبه فقال أتصلي الصبح أربعاً رواه احمد في مسنده حضرت عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما فرماتے ہیں کہ حضرت بلال نے اقامت کہہ دی اقامت کہہ دی اقامت کہنے کے بعد اب کوئی آدمی فجر کی دو سنتیں نہیں پڑھ سکتا اقیم الصلاة الصبح یہ صلاة صبح کی بات ہے اقامت کہہ دی گئی اقیم الصلاة الصبح فجر کی نماز کے لیے اقامت کہہ دی گئی اس کے بعد ایک آدمی کھڑا ہوا دو رکعت سنت پڑھنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اس کا کپڑا کھینچا اور اس کے کان میں کچھ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سلام پھیرا تو لوگ اس کے ارد گرد جمع ہو گئے اور کہا کہ تیرے کان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ میرے اوپر تو فجر کی نماز دو ہی اتری ہے تیرے اوپر چار اتری ہے کیا وقال اتصلی الصبح اربعاً یہ لوگ اس حدیث کے خلاف یہاں نماز ہوتی رہتی سنت پڑھتے رہتے اتصلی الصبح اربعاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی سے کیا کیا تیرے اوپر چار نازل ہوئے میرے اوپر تو فجر کی دو ہی رکعت فرض نازل ہوئی ہے دیکھیں